अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूँ आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाज़रीन, 26वीं आइनी तरमीम के बाद जो जुडिशल कमीशन के अरकान के नाम हैं उनको हतमी शक्ल दे दी गई है और स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक की जानिब से जो ख़त है वो भी जुडिशल कमीशन को लिखा गया है, जिसमें सेनेट और कौमी असम्बली से जो अरकान पार्लियामेंट हैं उनके नाम तजवीज़ किए गए हैं और उनको नामज़द करके जुडिशल कमीशन को बाज़ाब्ता तौर पर आगाह कर दिया गया है। दूसरी जानिब हामिद खान की जानिब से जो 26वीं आइनी तरमीम है उसको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया गया है, लेकिन इसी के साथ साथ अब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से ये सुनने को आ रहा है और अली अमीन गंडापुर साहब का जो बयान है कि अब PTI की जो कॉल है वो फाइनल कॉल होगी, और जो बयान मेरे सामने है उसके मुताबिक उन्होंने कहा है कि लोग अपने घरों को इन्फॉर्म करके आएँ, वो बता कर आएँ और अब हम सर पर कफन बांध कर निकलेंगे। हमने ये देखा है कि पहले भी अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं वो इस तरह के बयानात देते रहे हैं। 2 मरतबा ये हुआ कि पार्टी के अपने रहनुमा जो हैं वो उनसे रब्ता करने की कोशिश कर रहे थे लेकिन रब्ता नहीं हो पा रहा था। अब PTI की जानिब से ये कहा जा रहा है कि ये फाइनल कॉल होगी, तो क्या PTI खैबर पख्तूनख्वा के अंदर एहतजाज करने जा रही है या फिर एक मरतबा फिर जो है वो डीचोक की तरफ कॉल का इशारा है और ये एहतजाज नहीं बल्कि माजी की तरह कोई धरना होगा? PTI की स्ट्रेटजी होगी क्या? और इस पर तो हम गुफ्तगू करेंगे ही, लेकिन हुकूमत कैसे निपटेगी इस सारी सूरत हाल से, इस पर हम गुफ्तगू करते हैं। सेनेटर अफनानुल्लाह खान साहब हमें ज्वाइन करेंगे। बहुत शुक्रिया अफनानुल्लाह खान साहब, आपने वक्त निकाला। ये बताइएगा कि अब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा जो हैं उनका बयान आपकी नज़र से भी गुजरा होगा, पहले भी PTI एहतजाज की कॉल देती रही है लेकिन अब वो कह रहे हैं कि ये जो कॉल है ये फाइनल कॉल होगी, तो ये आप किस तरह देख रहे हैं? ये जो फाइनल कॉल के हवाले से PTI का एक मौक़िफ़ सामने आ रहा है और ख़ुद वज़ीर आला जो हैं वो ऐलान कर रहे हैं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये फाइनल कॉल पिछली दफ़ा भी फाइनल थी, उससे पिछली दफ़ा भी फाइनल थी, आज से 1 साल पहले भी फाइनल थी। ये सिलसिला पता नहीं कब से चल रहा है, 2014 से, यही कि हम ये अब आ जाएंगे तो यूँ हो जाएगा, ये कर देंगे। तो वो इन चीज़ों को इतना कोई संजीदगी से लेता नहीं है, इनकी बातों को, कि ये इस दफ़ा फाइनल है तो अगली दफ़ा फाइनल है। ये इनकी जो ज़्यादा हरकतें हैं वो मसखरों वाली ज़्यादा हैं, वज़ीर आला वाली काम है। तो ये अपना काम इनको करना आता नहीं है, ये सिर्फ मुल्क में इंतशार फैलाने के लिए हर वक्त कोई ना कोई जो है वो काम करप्शन करा लें और इंतशार फैला लें, बस 2 काम करने आते हैं। ठीक है, लेकिन अफनान साहब अगर ये इस्लामाबाद की तरफ आते हैं तो माजी की तरह क्या इस्लामाबाद को सील किया जाएगा या PTI को पुरअमन एहतजाज की इजाज़त दी जाएगी, या आप समझते हैं कि देनी चाहिए? देखिए, मैं ये समझता हूँ इनको बिल्कुल भी इजाज़त नहीं देनी चाहिए, क्योंकि ये तो खुद कह रहे हैं कि हम इंतशार फैलाने आ रहे हैं, हमला करने आ रहे हैं, हम फाइनल कॉल होगी, जनाजे निकालो। ऐसे लोगों को बिल्कुल जो है वो इजाज़त नहीं होनी चाहिए। और ये आइन में कहीं नहीं लिखा हुआ कि आप इंतशार फैला सकते हैं, आप सरकारी मशीनरी लेके हमला कर सकते हैं एक सूबे या दूसरे वफाक के ऊपर या दूसरे सूबे के ऊपर। ये इसकी आइन में ना कानून में कोई गुंजाइश है। ये एक पूरा गैर आइनी और गैर कानूनी अमल है, और ये अगर इन्होंने ये बाज ना आए तो इसके बड़े सीरियस रिपरकशंस हैं अली अमीन गंडापुर के लिए, बाकी किसी के लिए हो ना हो, इनके लिए होंगे। तो ये बेहतर ये है कि इंतशार फैलाना छोड़ दें। साहब क्या हो सकता है? ये मुझे लगता है इनकी नौकरी भी जाएगी, और ये जो जैसे पहले इनकी हिमाकतों की वजह से इनकी पंजाब और पख्तूनख्वा की हुकूमत गई थी, और इस दफ़ा मुझे लग रहा है जो इनकी एक रह गई वो भी जाएगी अगर इन्होंने इंसानों वाली हरकतें ना की। लेकिन वो तो फिर नो कॉन्फिडेंस मोशन के जरिए ही हो सकता है ना। अफनान साहब, आप क्या समझते हैं कि कौन सा रास्ता होगा कि इनकी नौकरी जाएगी? देखिए, मेरा ये ख्याल है कि आइनी और कानूनी तौर के ऊपर वफाक के पास ये इख्तियार है कि वो किसी सूबे के अंदर गवर्नर राज लगा सकती है अगर उस सूबे के अंदर मुसलसल गैर आइनी और गैर कानूनी और पाकिस्तान के वफाक के ऊपर हमला करने वाली हरकतें हों, और ये एक के बाद दूसरी और दूसरी बात तीसरी हो। तो इसका जवाज़ आइन में मौजूद है कि ऐसे गैर आइनी और गैर कानूनी इक़दामात अगर कोई वज़ीर आला उठाएगा तो उसको घर भेजा जा सकता है। ठीक है, लेकिन अब अफनान साहब जितने बयानात सामने आए हैं, पहले भी एहतजाज होते रहे, चलें अली अमीन गंडापुर साहब KP हाउस चले गए, फिर राब्ता नहीं हुआ, फिर वो KP असेंबली में हमें नज़र आए, लेकिन अब ये जो फाइनल कॉल का कहा जा रहा है, इसके बाद आप समझते हैं कि वाकई खैबर पख्तूनख्वा के अंदर गवर्नर राज नाफिज करने की ज़रूरत है और करना चाहिए? देखिए, मैं इस बात की उम्मीद रखता हूँ कि ये मामला इतना आगे नहीं जाएगा, लेकिन अगर ज़ाहिर है अगर इन्होंने कोई और चारा नहीं छोड़ा
اور یہی کام چلتے رہے جو ان کے چل رہے ہیں کہ صوبے کے اندر یہ دیہڑیاں لگا رہے ہیں. یہ مسٹر علی امین گنڈاپور کا نام مسٹر 90% رکھ دیا گیا ہے. یہ 90% کھا جاتے ہیں، 10% لگاتے ہیں. اچھا تو یہ اس طرح کے یہاں پہ کارنامے چل رہے ہوں، اور اس کے بعد جو ہے یہ بجائے اس کے کہ کوئی عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کام کریں، کوئی ان کو ٹریکٹر دیں، کوئی بجلی کا مسئلہ حل کریں، کوئی سولر کے پلانٹ لگائیں جیسے مریم نواز صاحبہ لگا رہی ہیں، سولرائزیشن کر رہی ہیں پورے جی پنجاب میں، گھر بنا رہی ہیں لوگوں کے، ٹریکٹر دے رہی ہیں لوگوں کو، جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو ای بائکس دے رہی ہیں. تو بجائے اس کے کہ آپ عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کوئی کام کریں، یہ انہوں نے ایک نیا کام شروع کر دیا. ہر وقت انتشار پھیلاتے رہتے ہیں، مطلب مسلسل انتشار پھیلاتے ہیں، چاہے اور کوئی کنسٹرکٹیو کام ہے ہی نہیں ان کا سوائے انتشار پھیلانے کے. تو پھر جب اگر دیکھیں یہ ظاہر معاملہ میں امید کرتا ہوں اتنا خراب نہیں ہوگا، لیکن اگر یہ ظاہر ہے یہ باز نہیں آئیں گے تو پھر ہر ان کا ایک علاج موجود ہے آئین میں. ٹھیک ہے، لیکن ایک تاثر عفنان صاحب یہ بھی دیا جا رہا ہے کہ اب شاید پی ٹی آئی کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات چیت کا آغاز ہو گیا ہے. پہلے بیرسٹر سیف صاحب کے بیان کو کوٹ کیا گیا، لیکن انہوں نے پھر تردید کر دی کہ میں نے ایسا کوئی بیان نہیں دیا. آپ کو یاد ہوگا کہ بشرا صاحبہ کی جب رہائی ہوئی ضمانت پر تو بھی یہ کہا گیا کہ یہ کسی بات چیت کا نتیجہ ہے. تو یہ بتائیں کہ کیا بشرا صاحبہ کی بات چیت کے نتیجے میں رہائی ہوئی ہے؟ دیکھیں یہ جو ہے اس کو اس طرح نہیں کہا جا سکتا. یہ ہو بھی سکتا ہے کہ بات چیت کے ذریعے ہوا ہو معاملہ، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ نہ ہوا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ظاہر ہے جب کیس وغیرہ کچھ ایسا چلتے ہیں اور آپ کی بیل وغیرہ ہو جاتی ہیں، ہمارے لوگ بھی جب جیلوں میں تھے تو کچھ 1 سال بعد، کوئی 2 سال بعد، کوئی 3 سال بعد باہر آ ہی گئے تھے. تو یہ بھی ہو سکتا ہے معاملہ، جی اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ان کی کوئی بات چیت چل رہی ہو. لیکن جو بھی چل رہا ہے معاملہ جیسا بھی ہے، دیکھیں ہم سب نے کھیلنا آئین اور قانون کے دائرے میں رہ کے ہی ہے، اس سے ہم باہر تو نکل نہیں سکتے. ہاں تو اس کو سامنے ہاں رکھتے ہوئے جو ہے وہ معاملات کو آگے بھی چلایا جائے گا. اگر کوئی کسی سے بات کر بھی رہا ہے تو وہ کسی آئین کے مطابق ہی کر سکتا ہے. اگر ماورائے آئین کریں گے تو ظاہر ہے پھر اس کی کوئی اتنی ویلیو نہیں ہوگی. ہاں نہیں، لیکن آپ کو تحفظات تو نہیں ہے کہ اگر پی ٹی آئی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات کرتی ہے یا آغاز ہو جاتا ہے تو حکومت کو کوئی تحفظات تو نہیں ہوں گے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ ہمیں تو ظاہر ہے کوئی ایسی انسیکیورٹی ہے نہیں. ہم ایک بڑی اسٹیبلشڈ پرانی پارٹی ہیں، بہت دفعہ ہماری حکومت آئی ہے، بہت دفعہ جی گئی ہے. تو ہمیں کوئی مسئلہ ایسا اس طرح کا نہیں ہے. ہمارا ایجنڈا اور میاں محمد نواز شریف صاحب کا ایجنڈا پاکستان میں ترقی کا ہے، اور اس کے اوپر مریم نواز صاحبہ جو ہے وہ کام کر رہی ہیں. اور ہم جو ہے جہاں جہاں ہمیں مینڈیٹ ملا ہے وہاں پہ ہم عوام کی خدمت کر رہے ہیں. اور ملک کے حالات بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہوں بہتر ہو رہے ہیں، مہنگائی کنٹرول ہو گئی، اور بھی معاملات سیدھے ہو رہے ہیں. لیکن یہ کچھ لوگوں کو یہ بات جو ہے ٹھیک یہ ہے پسند نہیں آتی، تو وہ بار بار انتشار پھیلاتے ہیں، اور یہ بیرونی ایجنڈے ہوں کے تحت کیا جاتا ہے. تو یہ انتشاری ٹولہ جو ہے یہ انتشار پھیلانا چاہ رہا ہے. اگر کوئی اس انتشار کا حصہ بن رہا ہے تو وہ ملک و قوم کے مفاد میں تو نہیں ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے عفنان صاحب اگر اجازت دیں تو یہاں پر ہم ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد ہم یہیں سے گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید ناظرین. عفنان اللہ خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. عفنان صاحب، یہ جو انتشار پھیلانے کی آپ نے بات کی، ہم نے دیکھا کہ حال ہی میں جو باہر قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے ساتھ واقعہ پیش آیا یا ان کی گاڑی کو روکنے کی کوشش کی گئی، نعرے بازی کی گئی، اس کے بعد بیانات آئے کہ شاید جو مظاہرین تھے جو اس میں شریک تھے ان کے پاسپورٹ کینسل کیے جائیں گے یا مقدمات جو ہیں ان کا اندراج ہوگا. اس حوالے سے کوئی پیش رفت ہوئی ہے؟ یہ مقدمات واقعی پاکستان میں ہوں گے یا باہری یو کے میں ہی ہوں گے، اور ان کے پاسپورٹ اور سی این آئی سی جو ہیں وہ کینسل کیے جا رہے ہیں، یہ حتمی فیصلہ ہے آپ سمجھتے ہیں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر کوئی بھی پاکستان کی بدنامی کا باعث بنے اور اس طرح جو ہے وہ لوگوں کو گالیاں دی جائیں، لوگوں کو ہراس کیا جائے صرف اس بنیاد پہ کہ کیونکہ آپ کو کوئی کچھ کہہ نہیں سکتا، آپ وہاں پہ جا کے بدتمیزیاں کر رہے ہیں کیونکہ اس سے کوئی کانسیکوینسز نہیں ہیں، تو آپ جو ہے وہ بار بار لگے ہوئے، تو وہ اور آپ ہیں بھی پاکستان سے باہر، تو ظاہر ہے پھر ان کے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کے خلاف قانونی چارہ جوئی ہونی چاہیے. کیونکہ آپ کسی کو بھی اس طرح ہراس نہیں کر سکتے. آپ ایون پاکستان میں بھی کسی کو اس طرح ہراس نہیں کر سکتے جس طرح یہ ادھر کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ جو ہے یہ ایک بدتمیزی ہے. جو پی ٹی آئی کا مین کنٹریبیوشن ہے پاکستان کی سیاست میں وہ یہی ہے. یہ بدتمیزیاں، گالیاں، یہ اس طرح کی باتیں کرنا، یہ ان کا مین کنٹریبیوشن ہے. تو یہ ظاہر ہے اس کو کوئی نہ کہیں ہمیں روکنا ہے اپنے معاشرے میں. ہم ظاہر برائی تو نہیں پھیلا سکتے، تو اس کے لیے جو ہے وہ قانونی چارہ جوئی
بالکل کی جائے گی. لیکن اب 26ویں آئینی ترمیم کے دوران آپ کو یاد ہوگا کہ پی ٹی آئی یہ دعویٰ کر رہی تھی کہ ہمارے اراکین جو ہیں وہ نہیں ٹوٹیں گے، وہ ہمارے ساتھ ہیں، خان صاحب کے ساتھ ہیں. لیکن ہم نے دیکھا کہ بہت سے اراکین جو تھے وہ حکومت کے ساتھ تھے. اب 27ویں آئینی ترمیم کی بھی بات کی جا رہی ہے. آپ اپر ہاؤس کے ممبر بھی ہیں عفنان صاحب، یہ بتائیے گا کہ کتنے آپ سمجھتے ہیں کہ اراکین ہیں جو واقعی پی ٹی آئی کے ساتھ چلنے کے لیے تیار نہیں ہے؟ وہ ان کے سینیٹر ضرور ہیں یا ان کے ایم این اے ضرور ہیں، لیکن وہ حکومت کے ساتھ رابطے میں ہیں. دیکھیں بات یہ کہ سینٹ کے اندر تو ہم نے پی ٹی آئی کا کوئی ووٹ لیا ہی نہیں تھا. ہم نے سارے ووٹ جو تھے وہ پی ٹی آئی کے علاوہ لیے تھے، جو بھی جتنے لوگ تھے. تو ظاہر ہے میں اس کے اوپر تو کامنٹ نہیں کر سکتا کہ کتنے لوگ پی ٹی آئی کے ہمارے ساتھ آ سکتے ہیں، کیونکہ ہمیں ضرورت نہیں ہے پی ٹی آئی کے لوگوں کے ووٹ کی. تو جہاں تک نیشنل اسمبلی کا معاملہ ہے وہاں پہ جو ہے انڈیپینڈنٹ موجود ہیں، تو ہم نے پچھلا بھی انڈیپینڈنٹ کے ووٹ لیے تھے، اس دفعہ دوبارہ بھی لے سکتے ہیں. دوبارہ بھی لے سکتے ہیں. لیکن پی ٹی آئی کے اندر اختلافات آپ دیکھ رہے ہیں، فارورڈ بلاک کی جو ہے وہ بات ہو رہی ہے، یا یہ تاثر ہے کہ پارٹی جو ہے وہ وکلا کے حوالے کر دی گئی ہے؟ پھر علی امین گنڈا پور صاحب، بیرسٹر گوہر، اسد کیسر صاحب ہو گئے، یا پھر ایون سلمان اکرم راجہ. تو ان میں کوئی آپ اختلافات دیکھ رہے ہیں اوورآل جو بیانات سامنے آ رہے ہیں؟ دیکھیں ان میں اختلافات تو ظاہر ہے بہت کلیئر ہیں. کل میں رات کو ایک ٹاک شو کر رہا تھا تو گنڈا پور صاحب جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے بارے میں کوئی بہت اچھی باتیں نہیں کر رہے تھے، مگر اسی دن جو ہے وہ گور خان اور عمر ایوب جو ہے ان کی بڑی تعریف کر رہے تھے. تو ظاہر ہے ان کی پارٹی میں تو ظاہر ہے توڑ پھوڑ ہے، جو انٹرنل معاملات ہیں وہ ان کے الائنڈ نہیں ہیں. لیکن کیونکہ یہ پارٹی بنیادی طور پہ ہے ہی بانی پی ٹی آئی کے ارد گرد بلڈ ہوئی ہوئی، تو میرا نہیں خیال کہ کوئی فارورڈ بلاک جو ہے وہ اتنا افیکٹولی آ سکتا ہے. وہ چھوٹا موٹا کوئی بن سکتا ہے، لیکن میرا نہیں خیال کہ کوئی بڑا میجر جو ہے وہ کوئی معاملہ ہو سکتا ہے، کیونکہ کوئی ادھر ہے نہیں لیڈر. لیکن عفنان صاحب یہ بتائیے گا، ہاں بالکل یہ بتائیے گا کہ اب چلیں دیگر جو سیاسی فیصلے ہیں ان پر حکومت کے اوپر تو تنقید ہوتی ہے، ہر حکومت کے اوپر ہوتی ہے، لیکن کچھ فیصلے جیسے ملک میں ایکس کی بندش کے حوالے سے بڑی تنقید ہوئی. سندھ ہائی کورٹ میں یہ فیصلہ چلا، آپ خود آئی ٹی کمیٹی کے ممبر بھی ہیں اور بہت ایشوز جو ہیں وہ آپ ہائی لائٹ بھی کرتے ہیں کمیٹی کے اندر. لیکن ابھی تک وزارت داخلہ کے نوٹیفیکیشن سامنے آنے کے بعد اور وہ واپس لینے کے حوالے سے جو خبریں آئیں، اس کے باوجود ابھی تک ملک میں ایکس جو ہے وہ بند ہے. یہ بندش آپ کب تک دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے ہم لوگوں نے یہ معاملہ کافی دفعہ قائمہ کمیٹی میں بھی ریز کیا ہے اور اس کو ہم مزید فالو اپ بھی کر رہے ہیں. اس کے اوپر قانونی چارہ جوئی بھی چل رہی ہے، تو معاملہ سب جوڈس بھی ہے. میں کوئی اس کے اوپر ڈیٹ تو نہیں دے سکتا اس کو کہ کب تک معاملہ ریزالو ہوگا، لیکن امید کرتا ہوں کہ جلد ہو جائے گا. اچھا، اور یہ جو فائر وال کی تنصیب کے حوالے سے بات تھی، کوئی کمیٹی کو یا بطور رکن آپ کو بتایا گیا ہے کہ وہ تنصیب یہ انسٹال ہو چکی ہے یا کیا اپڈیٹ ہے اس حوالے سے؟ دیکھیں ہمیں جو بریف کیا گیا وہ تو یہی کیا گیا کہ انسٹال ہو چکی ہے، اور معاملات جو ہیں وہ اب تو کافی نارملائز بھی ہو گئے ہیں، اور یہی ہے اس کے اوپر اتنی ہمیں بریفنگ ملی ہے اس کے اوپر ابھی تک. اچھا چلیں، تو آپ اس میں سمجھتے ہیں کہ جو پی ٹی اے ہے اس کا کردار آپ سمجھتے ہیں کہ وہ ٹھیک ہے، یا بہت سی چیزیں ایسی ہیں جیسے حال ہی میں ہم نے دیکھا کہ قومی اسمبلی کی کمیٹی تھی اس کو ایک بریفنگ دی گئی، سینٹ کی کمیٹی کو دوسری بریفنگ دی گئی. آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی حقائق ہیں جو آپ لوگوں سے چھپائے جا رہے ہیں یا نہیں بتانا چاہ رہی پی ٹی اے ہو یا منسٹری ہو؟ دیکھیں یہ اکثر اوقات اس طرح کے معاملات کمیٹیوں میں ہوتے ہیں کہ جو ہے وہ معاملات کچھ اور ہوتا ہے، ہمیں بریف کچھ اور کر دیا جاتا ہے، اسی لیے پھر ہم اس کو کھوج لگا کے اس کی تہہ تک جاتے ہیں. یہ ضرور ہوا تھا کہ بریفنگ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ نیشنل اسمبلی میں فرق ہوئی اور سینٹ میں فرق ہو گئی، اور یہ اس طرح نہیں ہونا چاہیے تھا. لیکن ہم اس چیز کو فالو اپ کر رہے ہیں، اور میں نے پہلے بھی کہا کہ امید کرتے ہیں انشاءاللہ جو ہے وہ ایکس والا مسئلہ بھی ریزالو ہوگا. جو فائر وال والا معاملہ ہے وہ تو اب کسی حد تک ریزالو ہو چکا ہے، اس کا تو اب کوئی اتنا ایشو رہا نہیں ہے. اور جہاں تک معاملہ پی ٹی اے کا ہے تو دیکھیں جو قانونی جو مینڈیٹ ہے وہ پی ٹی اے کے پاس ہی ہے کہ یہ جو پاکستان کی سائبر سپیس ہے اس کو ریگولیٹ کرنے کا، اور اس میں جو اگر کسی کو وائٹ لسٹ بلیک لسٹ کرنا ہے تو ان کے پاس اتھارٹی ہے، اور وہی اس فائر وال کو مینیج بھی کر رہے ہیں. چلیں ٹھیک ہے عفنان صاحب، بہت شکریہ سر، آپ نے وقت نکالا. ناظرین، سینیٹر علی خان صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. ہم یہاں پر ایک شارٹ بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد پی ٹی آئی کا موقف جاننے کے لیے خدیجہ شاہ صاحبہ ہمیں جوائن کریں گے.
پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید ناظرین. سینیٹر عفنان اللہ خان صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. اب جو پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے 9 نومبر کو ثوابی میں جلسے کی کال دی گئی ہے اور یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ فائنل کال ہوگی. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا جو بیان ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے. اسی ایشو پر ہم بات کریں گے. خدیجہ شاہ صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ خدیجہ شاہ صاحبہ. سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا کہ اب پاکستان تحریک انصاف کی جو اسٹریٹجی تھی, یہ کہا جا رہا تھا کہ سڑکوں پر نکلیں گے, سڑکوں پر نکلنے کے بعد ہم واپس نہیں جائیں گے, اور اب بھی جو یہ بیان سامنے آ رہا ہے کہ یہ فائنل کال ہوگی. آپ اتفاق کرتی ہیں کہ پی ٹی آئی کی جو اسٹریٹجی ہے وہ درست ہے, حکمت عملی درست ہے, یا تبدیلی آپ سمجھتی ہیں کہ ہونی چاہیے؟ ابھی آئی تھنک اسٹریٹجی یہی ہے کہ آئی تھنک کہ احتجاج ہی آج بھی میں یہ دیکھ رہی تھی کہ آج بھی پی ٹی آئی کی سیکرٹری جنرل صاحب کی طرف سے پیغام تھا کہ وہ ایک پروٹیسٹ کا کوئی اسکیڈول جاری کرنے والے ہیں. اور آئی تھنک کہ دیکھیں پی ٹی آئی جو ہے اس وقت ایک آبویسلی ایک پرسیکیوٹڈ جماعت ہے. ان کے لیے بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں, اور وہ ہر طرف سے کوشش کر رہے ہیں کہ وہ کسی طرح اپنی آواز بھی اٹھائیں اور کسی طرح عمران خان صاحب کی رہائی بھی کروائیں. اور یہ اس وقت آبویسلی کافی مشکل کام ہے, اور پچھلے 2 سالوں سے یہ ہونے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور آپ نے دیکھا ہے کہ جیسے کہ پوری جماعت کے ساتھ جو کچھ بھی ہوا, بہت زیادہ پرسیکیوشن ہوئی, اور لیڈرشپ کے علاوہ بھی جو سپورٹرز کے ساتھ ہوا اور جو عمران خان صاحب کے فالوورز ہیں ان کے ساتھ ہوا. تو ایک مطلب یہ ایک تھوڑا ایوولوشنری پروسیس ہے اور آہستہ آہستہ آگے بڑھ رہا ہے. ابھی آئی تھنک the main focus for the جماعت is protest and peaceful protest obviously, اور اپنی آواز اٹھانا. ٹھیک ہے, لیکن خدیجہ یہ جو علی امین گنڈا پور صاحب کے حوالے سے جو سوالات اٹھتے ہیں کہ وہ ہمیشہ پہلے بھی وہ کے پی ہاؤس آئے, پھر ان کا رابطہ نہیں ہو رہا تھا, اس مرتبہ بھی وہ جناح ایونیو پہنچے اور ڈی چوک پر پہنچنے کی بجائے وہ کے پی ہاؤس چلے گئے تھے, اور اس کے بعد وہ اچانک کے پی اسمبلی میں نظر آئے تھے. تو اس حوالے سے جتنے سوالات اٹھ رہے ہیں, آپ سمجھتی ہیں کہ علی امین گنڈا پور کو اپنی پوزیشن کلیئر کرنی چاہیے؟ دیکھیں یہ جو سوالات ہیں ان کا تو جواب صرف علی امین صاحب خود ہی دے سکتے ہیں. انہی کو پتا ہے کہ کیا ہوا اور کیا نہیں ہوا. لیکن جہاں جو عوام کے سوال ہیں ان کے اندر بھی ایک وزن ہے. وہ بھی وہ بھی ڈس اپوائنٹڈ فیل کرتے ہیں, کیونکہ آبویسلی وہ یہ ایک جب عوام ایک جگہ پہ آپ ان کو اکٹھا کریں اور آپ ان کو ایک جگہ لے جائیں اور پھر وہ آلموسٹ آپ ان کو ادھر چھوڑ آئیں, تو وہ ان کے اندر ڈیفینیٹلی ایک وہ ہوگا, ان کے اندر غصہ بھی ہوتا ہے, وہ سوال بھی اٹھاتے ہیں. لیکن آئی ایم شیور کہ کوئی مصلحت ہوئے گی علی امین صاحب کی, اور وہ آنے والے وقت میں کیا پتہ لوگوں کو بتائیں گے بھی, اور انہوں نے میرے خیال سے بتایا بھی ہے. لیکن لوگ مطمئن نہیں ہیں. آئی تھنک جہاں تک پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کا سوال ہے, وہ یہی ہے کہ جو عمران خان صاحب کے بیسکلی پی ٹی آئی جو ہے وہ ایک ایسی جماعت ہے جس کا جو واحد لیڈر ہے وہ عمران خان ہے, اور جتنے بھی آپ کے ووٹرز سپورٹرز اور پاکستانی ہیں وہ صرف عمران خان کی رہائی چاہتے ہیں. یہ جو تنقید ہو رہی ہے کہ وقت پی ٹی آئی کی پوری قیادت جو ہے وہ وکلا کے حوالے کر دی گئی ہے, آپ سمجھتی ہیں کہ یہ تنقید درست ہے کہ واقعی قیادت جو ہے وہ اس وقت مشکل وقت میں وکلا کے حوالے کر دی گئی ہے؟ میرا نہیں خیال کہ ایز سچ یہ کوئی کنسرٹیڈ اسٹریٹجی ہے کہ وکلا کے حوالے پارٹی کر دی گئی ہے. آئی تھنک کہ کیونکہ اتنے زیادہ جو لیڈرز تھے وہ عمران خان صاحب کے جیل جانے کے بعد اور اس سے پہلے بھی 9 مئی کے بعد روپوش ہو گئے, اور بہت جو یہ جو سارا فسطائیت کا نظام تھا اس کے اندر جو لوئرس کمیونٹی تھی وہ somehow امیون تھی تھوڑی بہت. ان کو اپنا دفاع بھی کرنا آتا ہے, ان کو اپنی ان کی گرفتاریاں بھی نہیں ہوتی, اور سو وہ ایک آئی تھنک کہ تھوڑا سا ان کا آگے آنا اس وقت اٹ واز دا سورٹ آف نیسیسٹی, کیونکہ اپنے جو ہمارے لیڈرز تھے وہ منظر عام پہ آ نہیں سکتے تھے, اور یہ سارے وہ لوئرز تھے. اور ایک دوسرا اس کا اہم پہلو یہ ہے کہ پی ٹی آئی بہت زیادہ لیگل فرنٹس پہ بیٹل کر رہی ہے. ان کی ڈیفینیٹلی ایکسپرٹیز اس کے لیے اور ان کی جو نالج ہے وہ عام لوگوں سے زیادہ ہے.
सो आई थिंक कि जो लॉयर्स थे, जो पार्टी का हिस्सा थे, वो इस फेज के अंदर आगे आए हैं एंड आई थिंक दैट दैट वाज अ गुड स्ट्रैटेजी क्योंकि वो लीगल फ्रंट पे भी बैटल कर सकते थे और वो मंजरे आम पे भी आ सकते थे, तो वो एक आई थिंक कि उसमें सच कोई उसमें कोई बुरी बात नहीं थी। लेकिन खदीजा, ये कहा जा रहा है कि पार्टी की क़यादत जो है वो बुशरा साहिबा या फिर अलीमा साहिबा के हवाले कर दी जाए, तो आप समझती हैं कि इस पर कोई बात हो रही है या करनी चाहिए क़यादत उनके हवाले? देखिए, मुझे नहीं पता कि ये मुझे लगता है कि ये जो भी लोग ये बातें कर रहे हैं, आई थिंक कि ये अगेन एक नैरेटिव बिल्डिंग है कि पार्टी के अंदर फर्दर डिवीजन आए और डिस्कॉर्ड आए और एक जो मेन चीज है उससे तवज्जो हटाने की कोशिश की जा रही है कि आपका जो मेन फोकस है पीटीआई का इस वक्त, जो एटलीस्ट पीटीआई के सपोर्टर्स है, और मैं पीटीआई को उसके सपोर्टर्स, जो पीटीआई मेरे लिए वो उसके सपोर्टर्स हैं, उनका जो मैंने आपको बता दिया, उनका मेन पर्पस है कि इमरान खान की रिहाई हो। ना वो उसके पीछे किसी लीडर को मानते हैं, ना उसके वो आगे किसी लीडर को मानते हैं, और ना ही वो किसी किस्म की लीडरशिप चाह रहे हैं। वो सिर्फ चाहते हैं कि उनका लीडर इमरान खान बाहर आए। जहां तक अलीमा बीबी और बुशरा बीबी का ताल्लुक है, बुशरा बीबी तो आपको पता है कि वो एक नॉन सियासी और एक घरेलू खातून है। वो पर्दादार भी हैं और उन्होंने कभी एज सच उन्होंने पॉलिटिकल स्टांस अडॉप्ट नहीं किया और ना ही उन्होंने कभी सामने आके पॉलिटिक्स की है। जहां तक अलीमा बीबी का ताल्लुक है, अलीमा बीबी जो है वो खान साहब की बहन है और उनके ऊपर इस वक्त पूरे कौम का एतमाद है। तो अलीमा खान साहिबा जो हैं वो एक अपने भाई की रिहाई की जंग लड़ रही हैं और वो ये लड़ती रहेंगी और उनका हक भी है, और वो तब तक ये लड़ेंगी जब तक कि खान साहब की रिहाई हो नहीं जाती। अगर देखा जाए तो वो अगेन शी वाज नेवर अ पार्ट ऑफ द पार्टी लाइक दैट, शी हैज नॉट बीन पॉलिटिकल, बट वो इस वक्त एक जो पीटीआई के सपोर्टर्स हैं उनका जो सबसे ज्यादा फेथ है, ये हम सारे देख रहे हैं कि वो सारे अलीमा खान साहिबा से ही सुनना चाहते हैं और क्योंकि उनके ऊपर उनका एतमाद है। लेकिन शाह साहिबा, अभी अलीमा साहिबा ने भी ये तनकीद की थी लीगल टीम के हवाले से कि वो खान साहब को जेल से बाहर निकालने में संजीदा नहीं है, तो लीगल टीम के हवाले से जो तनकीद है आप उसे इत्तफाक करती हैं? देखिए, अलीमा साहिबा ने कोई लीगल टीम के ऊपर, तो मेरा नहीं ख्याल, मेरी नॉलेज में नहीं है कि उन्होंने किसी लीगल टीम के ऊपर कोई उंगली उठाई हो। उन्होंने कभी कभी ये जरूर इजहार किया है कि जितना जो कोशिश हमें करनी चाहिए, जिस इंटेंसिटी पे कोशिश होनी चाहिए, शायद वो हर वक्त नहीं हो रही होती, और ये उनका ओपिनियन है। और एज आई सेड कि आप लोगों को ये बात समझनी होगी कि अलीमा खान साहिबा इमरान खान साहब की बहन है और उनसे ज्यादा अपने भाई को कोई प्यार नहीं करता और उनसे ज्यादा कोई नहीं चाहेगा कि उनके भाई की रिहाई हो। उनका भाई इनोसेंट है, वो पिछले 16 महीने से जेल में है और वो सिर्फ और सिर्फ उसकी रिहाई चाहती हैं, तो वो जरूर उनका हक है कि वो तनकीद करें। यहाँ पर एक मामला और भी है कि कांग्रेसमैन जो हैं उनकी जानिब से ख़त लिखा गया, फिर यूके पार्लियामेंटेरियंस की जानिब से ख़त लिखा जा रहा है। तो यहाँ पर जो हुकूमती जमात के अरकान हैं वो ये कह रहे हैं कि पीटीआई जो है पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में दीगर जो ममालिक हैं उनको मुदाखलत की दावत दे रही है। आप समझती हैं कि ये जो इक़दामात हैं ये पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत है? नहीं, ये बिल्कुल भी, एक तो अव्वल तो ये पीटीआई की स्ट्रैटेजी नहीं है। जो बाहर लोग बैठे हुए हैं, जैसे अमेरिकन कांग्रेसमैन हैं या यूके पार्लियामेंटेरियंस हैं, ये दुनिया की दो बड़ी जमहूरी मुल्क हैं और ये हमेशा पूरी दुनिया में जहां भी ह्यूमन राइट्स अब्यूजेस हो रहे होते हैं या जहां कहीं भी किसी डेमोक्रेटिक लीडर को इस तरह से इम्प्रिजन किया गया है और गैर आईनी और इलीगल तरीके से उसको बंद रखा गया है, हमेशा वहाँ ये मुल्क आवाज उठाते हैं और इंटरवीन करते हैं। ये हमारी सियासत के अंदर नहीं इंटरवीन कर रहे, ये हमारे इंटरनल मैटर्स में नहीं इंटरवीन कर रहे, ये एक ह्यूमन राइट्स की बात कर रहे हैं और ये एक रूटीन बात है। इसमें ये कहना, हमारे पार्लियामेंटेरियंस का ये कहना कि ये मुदाखलत है, ये इसका कोई मायने नहीं है।
اول تو یہ کہ اگر ہمارے پارلیمنٹیرینز جو اس وقت پاکستان میں ہیں، جن کی اپنا پارلیمنٹ میں ہونا ہی اس وقت ایک سوالیہ نشان ہے ان کے اوپر کہ یہ کیا الیکشن جیت کے آئے ہیں یا ایک یہ ریگڈ الیکشن تھا جس کی نتیجے میں یہ پارلیمان میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہ سب کچھ پاکستان میں چل رہا ہے۔ یہ بھی بتائیے گا کہ اب جو یہ کہا جا رہا ہے، بہت سے رہنماؤں کے یہ بیانات آئے کہ اگر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ الیکشن جیت جاتے ہیں تو پھر شاید خان صاحب کی رہائی ممکن ہو سکے، تو آپ کے اوپر یہ تنقید ہو رہی ہے کہ پہلے تو آپ کا یہ سلوگن تھا کہ ہم کوئی غلام ہیں، اور اب آپ اسی امریکہ کی طرف دیکھ رہے ہیں جس کے بارے میں آپ اپنے خدشات اور تحفظات کا اظہار کرتے رہے ہیں ماضی میں۔ نہیں، دیکھیں یہ سلوگن ہر چیز کی ایک کانٹیکسٹ ہوتی ہے۔ ایک اسپیسیفک ایشو تھا جو ووٹ آف نو کانفیڈنس جب ہوا، اس کا ایک اسپیسیفک اس کے اندر ایک انوالومنٹ پائی گئی تھی سرٹن اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے آفیشلز کی، اور اس کے اوپر پی ٹی آئی نے آواز اٹھائی اور عمران خان صاحب نے آواز اٹھائی، اور اس کے اوپر جو جنہوں نے یہ مداخلت کی تھی ان کو بھی ان کی اپنی حکومت نے انہیں اپنے پاس بلا کے ان سے سوال پوچھے ہیں کہ آپ نے یہ کیا ہے یا نہیں کیا، اور وہ جو انسان ہے ڈونلڈ لو، اس نے اب خود آ کے کہہ دیا ہے کہ ہاں جی یہ سب کچھ بہت غلط ہو رہا ہے۔ وہ ایک علیحدہ مسئلہ تھا، اور یہ ایک علیحدہ چیز ہے، کیونکہ آپ کو یہ سمجھنا ہوگا کہ جو پاکستانی امریکنز امریکہ میں بیٹھے ہوئے ہیں ادھر وہ آواز اٹھا رہے ہیں، اور ان کی حکومت جو ہے وہ ان کو آنسریبل ہے، کیونکہ وہ ایک ڈیموکریسی ہے۔ پاکستان میں جو ہماری حکومت ہے وہ ہم بھی آواز اٹھا رہے ہیں، لیکن ہماری آواز کو دبا دیا جاتا ہے، اور ہم جب آواز اٹھاتے ہیں تو ہمیں جیل میں ڈال دیا جاتا ہے، یا ہمارے جو کاروبار ہیں ان کو بند کر دیا جاتا ہے، یا ہمارے گھر میں لوگ گھس آتے ہیں اور توڑ پھوڑ کر دیتے ہیں، یا ہمارے بچوں کو اغوا کر لیا جاتا ہے۔ لیکن امریکہ میں یہ نہیں ہوتا، ادھر جو پاکستانی عوام ہے اور وہ ان کے جو ریپرزینٹیٹیوز ہیں وہ ان کو آنسریبل ہے، تو وہ یہ آواز اٹھا رہے ہیں اور ادھر سے ان کو وہ رسپانس آ رہا ہے۔ تو اس میں یہ کہنا کہ جی پی ٹی آئی پہلے انہوں نے امریکہ کو کہا کہ آپ کی مداخلت کی وجہ سے ہماری حکومت گئی ہے، اور اب پی ٹی آئی انہی سے مدد مانگ رہی ہے، آئی تھنک ان دونوں چیزوں کے اندر کوئی کمپیریزن نہیں ہے، ان کے دونوں کے کانٹیکسٹ بالکل فرق ہیں۔ ٹھیک ہے خدیجہ شاہ صاحبہ، بہت شکریہ، آپ نے وقت نکالا۔ ناظرین، خدیجہ شاہ صاحبہ کی گفتگو آپ نے سنی، ہم یہاں پر ایک شارٹ بریک لیتے ہیں، اور بریک کے بعد سینیٹر عبدالقادر صاحب جو ہیں وہ ہمیں جوائن کریں گے، جو ان کا بل سینیٹ کمیٹی نے منظور کیا ہے اس پر ہم گفتگو کریں گے۔ پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید ناظرین۔ سینیٹر عفنان اللہ خان صاحب اور خدیجہ شاہ صاحبہ کی گفتگو آپ نے سنی۔ اب جو سینیٹ کمیٹی نے ججز کی تعداد بڑھانے کے حوالے سے بل منظور کیا ہے، وہ بل سینیٹر عبدالقادر صاحب کی جانب سے موو کیا گیا تھا، اسی پر ہم ان کے ساتھ گفتگو کریں گے۔ بہت شکریہ سینیٹر صاحب۔ سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا کہ یہ بل آپ کا جو ہے وہ کمیٹی نے منظور کر لیا ہے، اس بل میں تھا کیا، اور اس حوالے سے یہ بتائیے گا کہ آپ کیوں سمجھتے ہیں کہ سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد جو ہے وہ بڑھانا وقت کی ضرورت ہے؟ سب سے پہلے میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں، یا آپ سے بھی یا عوام سے بھی، کہ کیا سپریم کورٹ میں لوگوں کے کیسز کا انڈیفینیٹ ڈیلے ہے یا نہیں ہے؟ اور آج سپریم کورٹ خود اپنے فگرز جو ریلیز کر رہی ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان، وہ کوئی 60,000 کیسز کی پینڈنسی آن ریکارڈ بتایا جا رہا ہے کہ 60,000 کیسز جو سپریم کورٹ میں پہنچے ہیں وہ پینڈنگ ہیں۔ میرا یہ کہنا ہے کہ 24 کروڑ عوام ہیں اس وقت۔ 1997 میں جب 14 کروڑ آبادی تھی، 140 ملین، اس وقت بھی ہمارے ججز کی تعداد اتنی تھی۔ آج جب آبادی 240 ملین ایکسیڈ کر چکی ہے تو بھی ججز کی تعداد اتنی ہے۔ اب اگر آپ ججز کی شوز میں جا کے دیکھیں تو وہ سارا دن کیس سنتے ہیں اور رات کو پھر ان کو اپنے کیسز پڑھنے بھی ہوتے ہیں۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ 2004 میں اگر پاکستان میں ایڈمنسٹریٹو ڈسٹرکٹس جو تھے وہ 104 تھے، آج 166 ہیں۔ وہ کیوں بڑھائے گئے؟ اسی لیے بڑھائے گئے ہیں کہ جو ایڈمنسٹریشن ہے یا گورنمنٹ کے جو
फंक्शंस हैं वो बेहतर तरीके से परफॉर्म किए जाएं। आबादी बढ़ गई है, लोग बढ़ गए हैं, मसाइल बढ़ गए हैं। इसी तरह हमारे मुल्क में ये जो पेंडेंसी है फॉर द लास्ट मैनी ईयर्स चली आ रही है। लेकिन ये तो लोअर कोर्ट्स के हवाले से भी कहा जाता है ना कि सबसे ज़्यादा केसेस तो लोअर कोर्ट्स में है। जी, वेरी गुड क्वेश्चन। मैं यही कहता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट को इस वक्त हम डिस्कस कर रहे हैं। अब सुप्रीम कोर्ट के जजेस की आपके 1997 में एमएनएस जो थे 230 समथिंग थे जी। तो मुझे ये बताएं कि सुप्रीम कोर्ट को डिस्कस हम कर रहे हैं कि जी 17 जज हैं, अवाम 24 करोड़ अवाम है, लिटिगेशन बढ़ गई है, यहाँ जजेस को बढ़ा देना चाहिए ताकि जो जिन जजेस पे प्रेशर है वो थोड़ा सा कम हो जाए। लोग डिस्कस करते हैं लोअर कोर्ट को। लोअर कोर्ट का अपना एक काम है। लोअर कोर्ट को प्रोविंसेस ने अगर डील करना है, हाई कोर्ट्स में अगर पेंडेंसी है, हाई कोर्ट में अगर जजेस अपॉइंट नहीं हुई हैं, उसका इस चीज से क्या ताल्लुक है? यानी वो कोई कसूरवार है कि उसके कसूर की वजह से आप सुप्रीम कोर्ट में भी जज ना बढ़ाएं? सही। व्हाट इज द रिलेशन? यानी अभी हाई कोर्ट काम अगर कर रही है तो उनके डिसीजंस की वजह से ऊपर फैसले आ रहे हैं, चैलेंज हो रहे हैं। यानी अगर देयर इज नो लॉजिक, भाई उनको अलग डील करें। उनको देखिए, मैं सेनेटर हूं, मैं फेडरल में बैठा हूं, मैंने पाकिस्तान लेवल की लेजिस्लेशन करनी है। मैं जाके डिस्ट्रिक्ट लेवल की और हाई कोर्ट लेवल की लेजिस्लेशन तो नहीं कर सकता। तो अब मैं हैरान हूँ। लेकिन आपने ऐवान के अंदर भी ये सुना होगा, ये तनकीद भी हो रही है कि शायद हुकूमत जो है वो अपने मनपसंद फैसले जो है वो लेना चाहती है और जजेस की तैनाती के हवाले से भी शायद इस तरह के फैसले करना चाहती है। ये तनकीद आप ऐवान के अंदर सुनते भी होंगे, ये किस हद तक आप समझते हैं कि दुरुस्त है? देखें, मैं आपको अगेन ये कह रहा हूँ कि जब मैंने बिल पेश किया था, वो पहले ही मैंने ओपनिंग में बताया कि उस वक्त कह रहे थे कि आपने काजी फायज ईसा को सपोर्ट करने के लिए किया। मैंने कहा नो, आप इसको 3-4 महीने डिले कर लें। मेरा कहने का मकसद ये है कि ये जो जजेस हैं ये डायरेक्ट किसी वकील को या किसी बाहर से बंदा पकड़ के सुप्रीम कोर्ट में जज नहीं लगता है जी। जज जो है हाई कोर्ट से एलिवेट होने हैं, वो ऑलरेडी जजेस हैं। दूसरी चीज ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त सुप्रीम कोर्ट बिल्कुल एक पेज पे है। जो काजी साहब के दौर में एक इम्प्रेशन पाया जा रहा था कि ये सुप्रीम कोर्ट में एक डिवीज़न है डिफरेंट किस्म की, अब मेरा ख्याल वो आपने देखा है जैसे ही अभी जो चीफ जस्टिस आए हैं, इनके आने के बाद वो तासुर दिन ब दिन ख़त्म हो रहा है। तो जजेस जो भी एलिवेट होने हैं, एलिवेट होने की कमेटी है, उसके अंदर सुप्रीम कोर्ट के 3 सीनियर तरीन जज बैठे हुए हैं। फॉर गॉड सेक, जो पढ़े लिखे लोग हैं या आप जैसे लोग हैं वेल इन्फॉर्म्ड, उनको ये चीज़ लोगों को बतानी चाहिए कि हर चीज़ को, यानी पाकिस्तान की आवाम 10-10 साल रुल रही है और यानी लाखों लोग रुल रहे हैं, लेकिन जज की तादाद हमने नहीं बढ़ाते हैं और उसको हम हुकूमत के ऊपर कोई ना कोई इल्ज़ाम लगा लेते हैं या उसको किसी न किसी कॉन्स्पिरेसी से एट्रीब्यूट कर लेते हैं। अब्दुल कादिर साहब, ये भी बताइएगा कि पहले तो ये दानियाल चौधरी साहब बिल ला रहे थे, क्या आप बिल लाए हैं तो हुकूमत के साथ आपकी कोई बात हुई है? क्योंकि हुकूमत चाह रही है कि जजेस की तादाद 23 हो, लेकिन जो आपका बिल है उसके मुताबिक आप चाह रहे हैं कि जजेस की तादाद जो है वो 25 हो। तो इस मामले पर हुकूमत के साथ कोई बात हुई है? नहीं, मैं उसमें बताता हूँ। मैंने जो बिल दिया था वो दानियाल चौधरी से पहले दिया था जी। और ये बिल 1 साल पहले से फौजिया भी लाई थी जी। लेकिन मैंने दिया था 20+1 का, यानी हुकूमत के जजेस 20 और एक चीफ जस्टिस हो। आज जब इस पे बहस हुई तो वहाँ पे उन्होंने कहा कि अगर आप बढ़ाने ही जा रहे हैं और 1997 के बाद 2024 में आके जजेस की तादाद बढ़ने लगी है, तो हमें एटलीस्ट 8 से 10 जजेस को बढ़ाना चाहिए। तो एक कंसेंसस, यानी सिर्फ 2 मेंबर्स ने उसको अपोज किया एंड दे हैड नो कंक्रीट या लॉजिकल रीजंस। उनका यही था कि जी, उन्होंने एक लॉजिक दी कि आप सुप्रीम कोर्ट से पूछ लें। तो वहीं पर जब हमारी बहस हुई और रिसर्च से हमने देखा कि 2015 में अनवर ज़हीर जमाली साहब एज आ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान सेनेट आए और कमेटी ऑफ द होल ऑफ सेनेट को उन्होंने एड्रेस किया ऑन रिकॉर्ड फोरम पे। उन्होंने कहा कि हमें
सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद बहुत कम है, जजेस बहुत ओवरवर्कड हैं, इस तादाद को बढ़ना चाहिए। इंसाफ जो है वो होता हुआ नजर आना चाहिए, इंसाफ पेंडिंग में नहीं होना चाहिए। इंसाफ के केस लगवाने के लिए भी बहुत सारे आपको पापड़ बेलने पड़े। आपको भी तो फिर साथ या हुकूमत में शामिल जो इत्तेहादी जमातें हैं अब्दुल कादिर साहब, उनके साथ बात करनी पड़ेगी। खुद जो अपोजिशन है जमातें हैं जिसमें मौलाना साहब भी शामिल हैं, उनके साथ भी तो आपको बात करनी पड़ेगी इस बिल की मंजूरी के लिए। देखिए जी, अगर आप ये देख लें कि हमारे ईवानों में जो भी बहसें होती हैं, आप उनकी प्रोसीडिंग्स देख लें, अवाम के इंटरेस्ट के लिए बात बहुत कम होती है और पार्टी टू पार्टी पॉइंट स्कोरिंग और पार्टी की ये कि गैलरीज के लिए खेलना वो बहुत ज़्यादा होता है। तो अगर हुकूमत या हमारे, क्योंकि हुकूमत के हम बीएपी इत्तेहादी भी है, हम ज़रूर उनसे बात करेंगे और जो अपोजिशन है उनसे भी करेंगे। लेकिन ये सवाल आपने सुना होगा कि अख्तर मेंगल साहब ने जिन तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया या मौलाना साहब जो बात कर रहे हैं, एक ये तासुर दिया जाता है कि बहुत सी कानून साजी जो है वो ऐवान के अंदर ऐसी होती है जिस पर अराकीन के ऊपर दबाव होता है। आप अपर हाउस के मेंबर भी हैं, आप समझते हैं कि वाकई बाज़ कवानीन ऐसे हैं जिनमें अराकीन के ऊपर दबाव होता है और दबाव के नतीजे में अराकीन से वोट लिया जाता है? देखें गुरमानी साहब, मेरा ये जो बिल है इट इज़ ऑल टुगेदर डिफरेंट एंड सेपरेट फ्रॉम दैट तरमीम। उसकी बहस और इसकी बहस में बिल्कुल फ़र्क है। मेरा इसमें तो हाई कोर्ट्स और सुप्रीम कोर्ट, आप पाकिस्तान की जुडिशरी 130th नंबर पे है जी। मतलब वेरी सॉरी टू से, हम पाकिस्तानियों के कहते हुए आप अमेरिका जाएं, लंदन जाएं, यूरोप जाएं, सऊदीया जाएं, आप कहीं जाएं, आपको ये बात करते हुए एज अ पार्लियामेंटेरियन, एज अ मेंबर ऑफ अपर हाउस बहुत मतलब अभी लफ्ज़ शर्म तो अच्छा नहीं है, लेकिन फील होता है कि वी फील वेरी बैड। ठीक है, बहुत शुक्रिया अब्दुल कादिर साहब। नाज़रीन, गुफ्तगू आपने सुनी। अब ये बिल सेनेट कमेटी ने तो मंजूर कर लिया, अब ये देखेंगे जब ऐवान के अंदर आएगा तो फिर वहाँ पर हुकूमत में शामिल जो इत्तेहादी जमातें हैं उनका क्या फ़ैसला सामने आता है या ख़ुद मौलाना साहब इस पर क्या फ़ैसला लेते हैं, ये आने वाले दिनों में पता चलेगा। आज के प्रोग्राम में इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।